السلام علیکم، میں اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ آپ لوگوں کا علم ہے کہ جواہرات جو کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے ایک نعمت ہے، اور اس میں قرآن پاک میں بھی دو بڑے مخصوص جواہرات کا ذکر ہے سورہ رحمان میں، جس میں یاقوت اور مرجان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیگر بے شمار دوسرے جواہرات کا بھی آن اینڈ آف روایات میں ہمیں یہ چیز ملتی ہے کہ انبیاء نے استعمال کیا، صحابہ نے، نبیوں نے استعمال کیا، آئمہ نے استعمال کیا، اور اس کی روحانی اپنی اپنی افادیت ہے۔ اور اس میں بہت سارے اس طرح کے احباب ہوتے ہیں جو کہ بہت ایکسپینسو جیم سٹونز نہیں افورڈ کر سکتے، یا سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ آپ لوگ کوئی ایسا پروفیشن ہے یا کوئی آپ لوگوں کو ایسی مجبوری ہوتی ہے کہ آپ لوگ رنگز نہیں پہن سکتے، انگوٹھیاں نہیں پہن سکتے۔ تو اس کے لیے ادارہ آئینہ قسمت کی جانب سے، زنجانی جیم سٹونز کی پلیٹ فارم کی طرف سے، ہمارے پاس کچھ اس طرح کی کرسٹلز کی بریسلٹس موجود ہیں جو کہ آپ لوگ اپنے اپنے زوڈک سائنز، اپنے اپنے ہوروسکوپس اور اپنی اپنی پرسنالٹی اور اپنے نام کے مطابق ان کو پہن سکتے ہیں۔ جس طرح عمومی طور کے اوپر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں نے بھی کچھ چیزیں پہنی ہوتی ہیں، جس میں یہ جو بریسلٹ ہے، یہ بریسلٹ ہے موئے نجف کی، اور موئے نجف کی روحانی طور کے اوپر افادیت، روحانی طور کے اوپر خوبصورتی آپ لوگوں کو علم ہے کہ اس میں کچھ روایات کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کا عکس ہے، اور کچھ روایات کے مطابق مولا علی کے موئے مبارک کا عکس ہے۔ تو اگر آپ یہ منگوانا چاہتے ہیں اپنے لیے، تو آپ لوگ ہمارے اسکرین کے اوپر دیے گئے نمبرز کے اوپر اپائنٹمنٹ کر کے اس کو آرڈر کر سکتے ہیں، یا پھر اگر اس کے علاوہ آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کون سے کرسٹلز آپ لوگوں کے لیے پہننا بہتر ہیں۔ السلام علیکم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ ہمارے آج کے دن کو پلانٹری اسپیکٹس میں دیکھا جائے تو اس میں پہلا زوڈک سائن ایریز برجہم۔ ایریز آپ لوگوں کی زندگی میں آج کے دن کے دباٹ سے پلانٹری پوزیشنز میں آپ لوگ زندگی میں نسبتا زیادہ فوکسڈ ہیں۔ آپ لوگ کچھ مس انڈرسٹینڈنگ جو کہ آپ کے رشتوں میں چل رہی تھی، اس کو بہت اچھے انداز میں آپ لوگ انشاءاللہ سارٹ آؤٹ کر لیں گے۔ اس کے علاوہ آج کا دن آپ لوگوں کی زندگی میں خود اعتمادی کی بڑھاوی کے ساتھ آپ لوگوں کو ایکسپینسز کو تھوڑا سا مینیج کرنے کی ضرورت ہے۔ ایگزاٹک سینڈ ٹارس پروڈیوسر، ٹارس آپ لوگوں کی زندگی میں آج کل دیکھا جائے تو آپ لوگ انڈرسٹینڈنگ لیول کے اعتبار سے دوسروں کی بات کو سمجھ لینا بہت امپورٹنٹ ہوگا۔ اس کے علاوہ آج کے دن آپ لوگوں کی فزیکلی ہیلتھ میں جو امپروومنٹ ہے، اس کی بدولت آپ لوگ نسبتا زیادہ پرسکون ہوں گے۔ اگلا ٹارک سینڈ جمنا ہے پروڈیوسر، جمنا آپ لوگوں کی زندگی میں آج کل کو دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو نہ صرف انڈرسٹینڈنگ کے اعتبار سے دوسروں سے مشاورت کی ضرورت ہوگی، بلکہ آپ لوگوں کی اس طرح کی تمام تر چیزیں جو کہ اگلے پورے ہفتے میں آپ لوگوں نے لے کے چلنی ہے، اس کی بھی پلاننگز آپ لوگوں کو دوسروں سے سمجھ کے لے کے چلنی چاہیے۔ ایگزاٹک سائن کینسر پروڈیوسر، آپ لوگوں کا آج کے دن ویژن بہت اچھا ہے، آپ لوگوں کی پلاننگز بہت اچھی ہوں گی، آپ لوگ ایکسپریسو ہوں گے، کمیونیکیٹو ہوں گے، محبت سے جڑی ہوئی چیزیں آج کے دن بہت اچھے انداز میں آپ لوگ سنبھال لیں گے۔ ایگزاٹک سائن لیو پروڈیوسر، یہ آپ لوگوں کی زندگی میں آج کے دن آپ لوگوں کی وہ چیزیں جو کہ آپ لوگ دوسروں کے اوپر بیسڈ کرتے ہیں، دوسروں پہ رلائی کرتے ہیں، دوسروں کو اپنے ساتھ اٹیچ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان چیزوں کے اعتبار سے آج کے دن آپ لوگوں کو تھوڑا سا چیزوں کو بیلنس کر لینا چاہیے، توقعات کو کم رکھنا چاہیے، کیونکہ دوسروں کی طرف سے روابط آپ لوگوں کے شاید اتنے اچھے آج کے دن نہ ہو۔ ایگزاٹک سائن ورگو پروڈیوسر، ویگنز آپ لوگوں کی زندگی میں آج کے دن کو دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو جو چیز کہنا چاہتے ہیں، جو بیان کرنا چاہتے ہیں، جو ایکسپریس کرنا چاہتے ہیں، اس کو کہہ دینا بہت ضروری ہے۔ چیزوں کو کہنے سے آپ لوگ بہت سارے مسائل سے باہر نکل آئیں گے۔ ایگزاٹک سائن لیبرا پروڈیوسر،
آپ لوگ کا آج کا دن نسبتاً زیادہ خوبصورت ہوگا. آپ لوگ ہر چیز میں بہت اچھے انداز میں پلاننگ لے کے چلتے ہوئے نظر آتے ہیں. نفاست پسندی آپ لوگوں کی آج کے دن بہت عمدہ رہے گی. آپ لوگ چیزوں کو انڈرسٹینڈ نہ صرف خود کریں گے بلکہ دوسروں کو بھی بہت اچھے انداز میں انشاءاللہ قائل کر لیں گے. لائک گاڈ سینڈ اسکارپین پروجیکٹ کرو. آپ لوگوں کی زندگی میں آج کے دن دیکھا جائے تو آپ لوگ تھوڑا سا جذباتی اور ایموشنلی طور کے اوپر ڈسیزنس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. چیزوں کو تھوڑا سا روک لینا بہت امپورٹنٹ ہے. روک کے لے کے چلنا آپ لوگوں کی زندگی میں خوشگواری کے لائق. ایگزاٹک سائنس سیجیٹیریس پروٹیکاس. آپ لوگوں کی زندگی میں آج کل دیکھا جائے تو تھوڑا سا بلا وجہ کا نقصان ہونے کی انڈیکیشنز ہیں, تو دن کی ابتدا کے اوپر صدقہ ضرور دیں. اور اس کے ساتھ آج کے دن آپ لوگ فائنینشلی طور کے اوپر کچھ پلاننگ ضرور کر لیں, کیونکہ اگلا ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں تھوڑا سا فائنینشلی طور کے اوپر یہاں ایکسپیکٹیشنس کے اعتبار سے تھوڑا سا ڈسٹرب ہو سکتا ہے. ایگزاٹک سائنس کیپریکارن بڈ جلدی کیپریکارنز. آپ لوگوں کو جو آج کا دن ہے انڈرسٹینڈنگ نہ صرف آپ لوگوں کی زندگی میں رشتوں کے اعتبار سے بہت اچھی ہوگی, محبت کے اعتبار سے بہت اچھی ہوگی. آپ لوگ اپنی زندگی میں اپنی اسپاؤزل ریلیشن شپ میں مس انڈرسٹینڈنگس کو دور کر سکیں گے, بلکہ آج کے دن آپ لوگوں کی زندگی میں اپنے کام کو لے کے آپ لوگ کچھ نئی پلاننگس کی طرف بھی بڑھیں گے. ایگزاٹک سائن ایکویریس برج کی طرف. ایکویریس آج کے دن آپ لوگوں کی زندگی میں اپنی خواہشات کو بہتر ایک کہہ دینا بہت امپورٹنٹ ہے. کہنا بہت امپورٹنٹ ہے, چاہے وہ چیز پوری ہو یا نہ ہو, لیکن آپ کی ذات کی طرف سے وہ چیزیں بیان ہونی چاہیے. لاسٹ آرڈر سینڈ پائسز برج ہاؤس. پائسز آپ لوگوں کی زندگی میں آج کے دن کو دیکھا جائے تو آج کے دن آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگ دوسروں کے ساتھ مل کے جو کام کر رہے ہیں اس میں جو رکاوٹیں تھیں, پریشانیاں تھیں, جو آبسٹیکلس تھے, وہ بہت اچھے انداز میں دور ہوں گے. اور اس کے ساتھ آج کا دن آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگ اپنی خواہشات کو تھوڑا سا کنٹرولڈ کریں گے, تو آپ لوگ بہت سارے مشکلات سے محفوظ رہیں گے. آج کے دن کے اعتبار سے بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت. اپنا خیال رکھیں ان شاء اللہ. خوش حافظ کی آپ لوگوں سے کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.